ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر داخلہ چوہدری نثار علی خان نے کہا ہے کہ امریکہ ہم سے جو پوچھ کر افغانستان نہیں آیا اور اس کی ناکامیوں کا ذمہ دار پاکستان نہیں ہے. امریکی صدر کی جنوبی ایشیا سے متعلق نئی پالیسی پر قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے چوہدری نثار علی خان نے کہا کہ امریکہ عسکریت پسندوں سے خود تو مذاکرات کرتا ہے لیکن پاکستان کرے تو مخالفت کرتا ہے. امریکہ پاکستان سے پوچھ کر افغانستان میں نہیں آیا, خود آیا ہے. امریکہ کے ناکامیوں کا ذمہ دار پاکستان نہیں ہے. چوہدری نثار علی خان نے کہا کہ یہ مسئلہ صرف قراردادوں سے حل نہیں ہوگا, ہم نے بیرونی طاقتوں کو راستہ بنانے کا خود موقع دیا ہے. امریکہ عسکریت پسندوں سے خود مذاکرات کرنا چاہتا ہے اور پاکستان کرے تو مخالفت کرتا ہے. ہم نے ڈر کر اپنے معاملات خراب کیے ہیں. امریکہ ڈالرز کی بات اس لیے کرتا ہے کیونکہ ہمارا ریکارڈ درست نہیں ہے. جب پاکستان میں محفوظ پناہ گاہیں تھیں تو امریکہ فوجی آمروں کو ڈالرز دیتا تھا, اب جب پاکستان میں محفوظ پناہ گاہیں نہیں تو امریکہ الزامات لگا رہا ہے. امریکی صدر کے پاس کوئی ثبوت ہے تو سامنے لے کر آئے.